بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں آپ لوگ؟ دوستو آج میں آپ کے ساتھ جس گاڑی کی معلومات شیئر کرنے جا رہا ہوں، اس سے پہلے میں نے آپ کے ساتھ اس گاڑی کی معلومات شیئر نہیں کی۔ کافی بہترین گاڑی ہے، اگر آپ کوئی 4x4 گاڑی خریدنے والے ہیں، آپ اگر کہیں ریگستانوں کی طرف سیر کرنے کا موڈ ہے آپ کا، یا آپ کہیں لانگ ڈرائیو پہ جانا چاہتے ہیں، تو کسی بھی گاڑی کو خریدنے سے پہلے اس گاڑی کو ضرور چیک کر لیں، کیونکہ یہ آپ کے بہت کام آنے والی ہے اور کافی بہترین گاڑی ہے۔ کافی پاورفل انجن ہے اس گاڑی کا، سوزوکی کی گاڑی ہے وتارا، اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بالکل یہ ایک جیپ ہے، 4x4 ہے، پیٹرول پہ یہ گاڑی استعمال ہو رہی ہے، اور اس کی قیمت سن کے آپ دنگ رہ جائیں گے کہ اتنی کم قیمت میں مالک اس کو سیل آؤٹ کر رہے ہیں۔ تو اس گاڑی کی لوکیشن اور قیمت جاننے کے لیے ویڈیو کو آخر تک دیکھیے گا، تمام معلومات ویڈیو میں موجود ہیں۔ اور دوستو اگر آپ چینل پہ پہلی بار آئے ہیں تو چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں اور گھنٹی کے نشان کو پریس کر لیجیے گا، تاکہ آنے والی ایسی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتے رہیں۔ دوستو سوزوکی وتارا جو کہ 1990 کا ماڈل ہے، اور اس نے ابھی تک 130,456 کلومیٹر اپنی مائلیج کمپلیٹ کر لی ہے۔ زیادہ تر یہ گاڑی پیٹرول پہ استعمال ہوئی ہے، کنڈیشن یوزڈ ہے، اور اس گاڑی کی رجسٹریشن بھی ہو چکی ہے۔ دوستو بہت ہی زبردست قسم کی یہ گاڑی ہے، آپ سی این جی پہ بھی اس کو یوز کر سکتے ہیں۔ اس کا انجن اپنا ہے اور پرسٹن کنڈیشن میں موجود ہے، ڈاکومنٹس وغیرہ بالکل کلیئر ہیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں اس میں جو ٹائر موجود ہیں وہ کافی بڑے سائز کے ہیں، رمز آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بہت پاورفل ہیں، اور نئے ٹائر موجود ہیں۔ اس کے بعد اگر آپ اس میں سیر کرنا چاہیں، کہیں پکنک پہ جانا چاہیں، کسی بھی جگہ پہ آپ اس کو لے کے جا سکتے ہیں۔ 4x4 یہ گاڑی ہے، جیپ ہے ایک، اگر آپ اس میں انٹرسٹیڈ ہوں تو آپ مالک سے بات بھی کر سکتے ہیں۔ کراچی میں یہ گاڑی موجود ہے اور کراچی کے نمبر سے ہی رجسٹرڈ کروائی گئی ہے۔ دوستو ایک نان ایکسیڈنٹل گاڑی ہے اور کافی خوبصورت گاڑی ہے، کسی بھی کار سے آپ مہران خریدتے ہیں، کیونکہ یہ گاڑی کی قیمت بہت ہی کم ہے، آپ کسی بھی کلٹس یا مہران والی قیمت میں اس کو خرید سکتے ہیں اور انجوائے کر سکتے ہیں۔ اس کی جو قیمت مالک نے ڈیمانڈ کی ہے وہ 6,50,000 روپے ہے، تو یہ گاڑی آپ کو 6 لاکھ روپے تک بھی مل سکتی ہے اگر آپ اس میں انٹرسٹیڈ ہوں۔ تو اگر آپ اس گاڑی میں انٹرسٹیڈ ہیں اور خریدنا چاہتے ہیں تو آپ مالک سے بات کریں، لنک ویڈیو کے ڈسکرپشن میں موجود ہے، آپ نے جسٹ لنک پہ کلک کرنا ہے۔ آپ کے سامنے جو گاڑی کے آنر ہیں ان کا موبائل نمبر آ جائے، آپ اس موبائل نمبر پہ کال کریں، ان سے آفر جو بھی آپ نے ان کو دینی ہے وہ دیں، اور گاڑی کی اگر مزید تصویریں وغیرہ منگوانی ہیں یا ویڈیو منگوانی ہے آپ وہ بھی منگوا سکتے ہیں، لیکن کوشش کیا کریں کوئی بھی گاڑی خریدنے سے پہلے اس کی اچھی طرح ویریفیکیشن کر لیا کریں، کیونکہ کسی بھی گاڑی کے مالک کے ساتھ ہمارا کوئی ڈائریکٹ رابطہ نہیں ہوتا۔ تو آپ کوئی بھی معاہدہ کرنے سے پہلے کافی محتاط رہا کریں اور گاڑی کی ہر چیز چیک کیا کریں، خاص طور پہ ڈاکومنٹس اور CPLC وغیرہ چیک کیا کریں اگر گاڑی سندھ کی ہے۔ اس کے علاوہ دوستو کسی بھی قسم کا اگر ڈاؤٹ ہو گاڑی میں، کوئی اس کے اوریجنل ہونے پہ یا اس کے ڈاکومنٹس میں، تو کوئی کمپرومائز مت کیا کریں اس کو۔ آج کل کافی پلیٹ فارمز ہیں آن لائن چیک کروانے کے، چیک کروا کے ہی کوئی معاہدہ کیا کریں۔ دوستو ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کر دیں اور شیئر کر دیجیے گا دوستوں کے ساتھ۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔